बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त सवाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। QC2 में आप सबको खुश आमदीद। बैच हमारा जी 315, ये याद रखिएगा। आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह पहला जो है उसका इशारा, पहला दोनों को इंशाल्लाह उसका हम कवर कर लेंगे जी। ठीक है जी। यानी कि इसके अंदर दो इशारे आज हम पढ़ेंगे, Q1A और B दोनों के। जी, यकीनन आपने कल की वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी तो उसको वीडियो को देख लीजिएगा। कल इंशाल्लाह आपको होमवर्क भी हम भिजवाएंगे, तो होमवर्क के अंदर कोशिश करें कि आप ज्यादा से ज्यादा नंबर लेने की। अस्सलाम कल मैंने वालेकुम बताया सर। था। वालेकुम सलाम। जी, मैंने कल बताया था कि ज्यादा से ज्यादा नंबर लेने के लिए यही है कि आपके होमवर्क में ज्यादा नंबर हों। इसके साथ साथ वर्क बुक पे खसूसी तवज्जो दीजिएगा। अगर आप वर्क बुक नहीं करते तो उसमें आपके काफी ज्यादा नंबर कम हो जाते हैं, तो यूं समझे आपके 85 में से रिजल्ट बनता है, जो कि हमारे पास काफी कम होता है। ठीक है। तो ये हमारा एक चैनल है, इस पे आपको वीडियो सेंड कर दी जाती है। अगर आपने इसको सब्सक्राइब किया हुआ तो ठीक है, अदरवाइज इसको कर लें, तो वीडियो जो ही अपलोड होगी तो इंशाल्लाह आपको वो वीडियो मिल जाएगी जी। अब नोट कीजिए, कुरान पाक में 30 जुज हैं, 30 पारे हैं, 30 सपारे, पारा, जुज। आम जो मुसहफ है वो एक जुज में 20 सफात हो, यानी कि एक पारे में कितने होते हैं, 20 सफात। एक जुज को चार हिस्सों में तकसीम किया गया है, यानी कि एक उसमें पाव पाव, जिस तरह हम कह रहे थे ना, हर पाव जुज में 5 सफात होंगे। कितने सफात होंगे, 5 सफात होंगे। तो हर क्यूसी के अंदर हम 5 5 सफात को लेकर चलेंगे। पहला हमारा जो है जुज, अभी हम जो स्टार्ट किया है पहला जुज, उसमें पहले 5 सफात, उसमें आयत 1 से लेके 37 तक इंशाल्लाह इस QC2 में हम कंप्लीट करेंगे। उसके बाद हमारा नेक्स्ट 5 पेजेस जो हैं वो हम आयत नंबर 38 था 76, ये हम इंशाल्लाह QC3 के अंदर कंप्लीट करेंगे। इसी तरह हम QC4 के अंदर 11 पेज से लेके 15 तक, और उसमें आयत होंगी 77 था 105। ये इंशाल्लाह हम QC4 में, और इस तरह 5 के अंदर हम पूरा ये अपना कंप्लीट कर लेंगे। 6 में जब आप जाएंगे तो हमारा जो है सूरह बकरा कंप्लीट हम QC6 में करते हैं। ये आपको इसको पूरा इंट्रो दे दिया कि आपके पास इंफॉर्मेशन हो कि हमने लेवल 1 कर लिया है, लेवल 2 कर रहे हैं, 3 4 5, इस तरीके से पाव पाव जूस लेकर इंशाल्लाह इसको हम आगे चलेंगे। हम इस कोर्स में मुसहफ के पहले 5 सफात को देखेंगे जी। ठीक है जी। पहला हम अलग, दूसरा, तीसरा इकट्ठा, और 4 5, ये इस तरीके से इंशाल्लाह हम अपनी फिंगर्स पर इसको करेंगे, अपनी उंगलियों पर इसको पढ़ेंगे जी। जी, इब्तदाई 5 सफात इशारात TPI के जरिए। पहला पाव, पहला जुज, पाव का जुज जो है पहले पारे का जुज। जी, कोई हैंड रेज करे तो इसको थोड़ा सा रिवाइज कर दें, या आपको थोड़े से क्योंकि नया लगेगा कि हमने उसके अंदर नमाज का कोर्स किया था, तो इसके अंदर हम इंशाल्लाह अपने अशारात को उंगलियों पे कर रहे हैं। जी सिस्टर कीजिएगा, सिस्टर मिस नदीम, पांचों के पांच उंगलियों को इशारे कर दें ताकि लोगों को प्रैक्टिस हो। बाकी अल्लाह लोग। की तारीफ, हदायत की दुआ, मुत्कियों के लिए हदायत, मुत्कियों की सिफात, काफिर को हदायत नी, मुनाफिकीन को हदायत नी, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। पहली मिसाल आग, दूसरी मिसाल बारिश। कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज, वईदो बशारत, मच्छर की मिसाल, गुमराह कौन, कुफर कैसे। खलीफा पर सवाल, नामों की तारीफ, सजदा और इबलीस, फिसलाना और तौबा। जजाकल्ला जी। जी सिस्टर नरगिस नहीं, मैं ये सिस्टर शार्ट है, हम इन सबको एक एक करके इंशाल्लाह पढ़ेंगे, तो ये शार्ट है, जरा क्विकली आप भी कर दीजिए। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। जी सिस्टर नरगिस नहीं, प्लीज अनम्यूट कीजिए आप। अस्सलामुअलैकुम सर। वालेकुम सर, सलाम। तारीफ, दुआ, सिफात और काफरीन को, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे, आग, बारिश, दावत, चैलेंज, वईद, मच्छर, गुमराह, कुफर, खलीफा, नामो, सजदा, तौबा।
चलें, जज़ाकल्लाह सिस्टर यास्मीन सिकंदर, आपसे आगे करवाते हैं। सूरह फातिहा और सूरह बकरा की इब्तदाई आयात को हम एक ही सफ़े पे रखा है ताकि पहले जुज में 20 ही सफ़ात रहें। ठीक है जी, हम ये सूरह फातिहा को आज कंप्लीट करेंगे। अल्लाह की तारीफ और हिदायत की दुआ को आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। हर सफ़े को 4 हिस्सों में तकसीम किया होगा, एक इशारे में रखेगा। एक इशारे में एक से ज्यादा मजमून भी हो सकता है। ये जी हमारे पहले हैं जी, अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकी के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। ये पहले सफ़े के इशारात हैं जी। सिस्टर यास्मीन सिकंदर कर दीजिए आप। सिस्टर यास्मीन सिकंदर लोअर हैंड होगी जी जी सिस्टर। सर। अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह की तारीफ और हदायत की दुआ, ये सूरह फातिहा की है। और सूरह बकरा की जो शुरू के हैं आयात, उसमें मुत्तकियों के लिए हदायत है और मुत्तकियों की सिफात हैं। ये भी कर दीजिए रिवाइज, तारीफ दुआ हिदायत सिफात। हाँ जी। ये अंगूठा है, इस में जो वो हैं हेडिंग्स हैं, वो हैं तारीफ, दुआ, हदायत और सिफात। चलें, सफ़ा जज़ाकल्लाह नंबर जी। 1। जी, आज हम अल्लाह की तारीफ और हिदायत की दुआ, यानी हम सूरह फातिहा को कंप्लीट करेंगे। तो इसके अंदर हम दोनों इशारात आज कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है जी, सूरह फातिहा को हम QC1 के अंदर कंप्लीट थॉरली इसको समझ चुके हैं। तो आज इसको देखते हैं सूरह फातिहा को। इस सबक में हम सूरह फातिहा का इयादा करेंगे, चूंकि कुरान मजीद इसी सूरत से स्टार्ट होती है, इसी से शुरू होती है। तो इसको इंशाल्लाह हम यहाँ पे देखेंगे। इस सूरत को आप QC1 आइए कुरान समझे आसान तरीके में लफज व लफज पढ़ चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इसका हम बड़ी तफसील के साथ हमने कुरान कोर्स लेवल 1 में कंप्लीट किया था। इसमें हम कामयाबी की 12 बेहतरीन सिफात, बेहतरीन आदात सीख चुके हैं, तहफ़्फ़ुज़ के साथ। याद रखिएगा, सूरह फातिहा तस्मिया और तहफ़्फ़ुज़ के साथ इसमें हमने 12 आदात को सीखा था। और हमने इंशाल्लाह कोशिश करनी है कि इन आदात को अपनी जिंदगी में इम्प्लीमेंट करना है, इसको अपनी उसमें जिंदगी में लेकर आना है। इस सूरह के बाद, सूरह फातिहा के बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से, इसके बाद हम सूरह बकरा को लफ्ज ब लफ्ज पढ़ना शुरू करेंगे। इसके एक एक लफ्ज को इंशाल्लाह उसको देखेंगे, जिस तरह हमने QC1 के अंदर एक एक टुकड़ा कह लें, एक एक वो कर लें, हम इसको हमने सीखा था। जी, नोट कीजिए, हर सत्र में आपको तकरीबन 3 नए अल्फाज हैं। कितने अल्फाज हैं? 3 नए अल्फाज नजर आएंगे। 3 नए अल्फाज को सीखने के लिए तकरीबन 3 फिक्रे सीखेंगे इंशाल्लाह, ताकि मायने को सीखना आसान। फिक्रों को इंशाल्लाह हल्का सा कलर किया, अगर नया फिक्र आते इस वक्त हम इसको 2 मरतबा प्रैक्टिस भी करेंगे। जी, पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले हमने एक तावुज़ से सीखी थी, सेफ्टी फर्स्ट। आज हम आदत नंबर 2 सीख रहे हैं कि किसी भी काम, कोई भी काम हमने शुरू करना है, उससे पहले हमने क्या पढ़ना है? बिस्मिल्लाह पढ़ना है इंशाल्लाह। ये अगर आप नहीं पढ़ते तो आज से नियत कर लीजिए और इसको हमेशा कोशिश कीजिए कि आप इसको पढ़ते रहें। कोशिश कीजिएगा कोई भी काम स्टार्ट करें तो उससे पहले बिस्मिल्लाह यानी कि तस्मीह इसको कहते हैं, इसको जरूर पढ़िए। जी, आदत नंबर 3 और रहमान रहीम से, इसके बाद अल्लाह के बारे में हमेशा मुस्बत सोच रखिए, इसलिए कि वो रहमान है, वो रहीम है। अल्लाह ही पर यकीन रखिए और पूरी उम्मीद रहिए कि वो हमेशा आपके साथ और आपकी जरूर मदद करेगा। फिर हमने कहा था अल्हम्दुलिल्लाह, तमाम तारीफ है, शुक्र अल्लाह के लिए, और रब्बिल आलमीन, तमाम यानी कि जो रब है तमाम जहान का। अब इसके अंदर क्या अल्लाह की तारीफ बयान हो रही है, तो इसका हमारा ये भी है, ये देखें जो इशारा हमने कहा था वो भी क्या है? अल्लाह की तारीफ है। ठीक है, जो हम अभी पढ़ेंगे उसके अंदर देखेंगे आप अल्लाह की तारीफ है, यानी कि हर लम्हा, हर हाल में अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए, इसलिए कि अल्लाह मोहब्बत और एहसान के साथ हमारा ख्याल रखता है और हमारी जरूरतों को पूरा करता है। ठीक है जी। जी, रब्बिल आलमीन रब है किसका? तमाम जान। रब के बारे में हमेशा मुस्बत रखिए, पालने वाला है, हमारे पल पल की पकड़ रखता है, ऑक्सीजन देता है। ये सारी चीजें हम किसी बार में पढ़ चुके हैं। आदत नंबर 5 कह रही, इल्म हासिल कीजिए और कायनात में तदब्बुर कीजिए। इल्म हासिल कीजिए और कायनात पर हमने तदब्बुर करने की, कितनी ज्यादा बड़ी कायनात है, कितने जहान। इस तरह आप दिल की गहराई से अल्लाह की तारीफ करेंगे।
الرحمن الرحیم، اس سے ہم کیا عادت نمبر 6 سیکھی تھی؟ دوسروں پر رحم کیجئے، یعنی محبت کے ساتھ ان کا خیال رکھیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ تو کوشش کیجئے اپنے معاملات کے اندر لوگوں پہ رحم کیجئے، جہاں تک ہو سکے کہ لوگوں کی ہیلپ کیجئے، کسی بھی معاملے میں اگر ضرورت ہو تو ضرور ان کی کیجئے۔ جی، اب آپ نے تھوڑی سی کوشش کر کے چیٹ باکس میں لکھنا ہے تھوڑے سے اس کے بارے میں سوال۔ بسم اللہ سے برکت حاصل کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے ہم نے؟ جی، ایک سے زائد جواب ہو سکتے ہیں، ذرا پارٹیسپیٹ کیجئے تاکہ آپ کلاس کا ماحول بنا رہے۔ شمیلہ لطیف کہہ رہے ہیں جی آل، چلے نہیں ایک نہیں ہے میرے خیال ہے اس میں سے۔ بسم اللہ سے، بسم اللہ کو صرف ذہن میں رکھیں۔ چلیں، ہاں جی، یہ کون تھے؟ ایم امان جو ہے، ماشاء اللہ جی، اچھا پر امید بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ چلیں، کون سا فقرہ دوسروں سے زیادہ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ کی طرف توجہ دلاتا ہے؟ ٹھیک ہے جی، الرحمن الرحیم۔ جی آگے ہم چلتے ہیں جی، عادت نمبر 7، مالک یوم الدین، آخرت کو مد نظر رکھتے ہیں ہر دن کا ہم نے پلان بنانا ہے۔ یہ عادت نمبر ہم نے 7 سیکھی تھی۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری ہی ہم عبادت کرتے ہیں۔ نعبد، یاد ہوگا اپنے عبادہ کا ٹیبل ہم نے کیا تھا، اس سے ہم نے کیا کہا تھا؟ نعبد، یہ اپنے طرف اشارہ تھا، ہم عبادت کرتے۔ جی، عادت نمبر 8 کیا ہے جی؟ روزانہ کے کاموں میں ہر اچھے کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے، اس لیے کہ دل، دماغ کو سکون اور حقیقی کامیابی صرف عبادت ہی سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ جو بھی کام کریں اس میں آپ کی نیت ہو کس چیز کی، کہ میں کام کر رہا ہوں اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، اور اس میں اچھا ہوگا تو وہ روشن دان والی آپ نے بات سنی ہوگی کہ ہوا تو آنی ہی آنی ہے، تو آپ اگر یہ نیت کر لیں کہ اس میں سے اذان کی آواز آئے گی تو آپ کو ثواب ہر حالت میں ملے گا۔ آگے جی، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھے سے نستعین، ہم مدد چاہتے ہیں۔ یہ بھی آپ کو پتہ ہے مضارع کا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس سے آپ سے پوری تفصیل کے ساتھ اسے ہم نے پوچھنا ہے۔ عادت نمبر کو جی، ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجئے، قرآن مجید کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعاؤں کو سیکھیے۔ جی ذرا آپ چیٹ باکس میں لکھیے گا۔ جی ماشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ جی آگیا جی، عیدی، اب یہ دیکھیں ہدایت کی بات ہو رہی ہے یہاں سے، تو ہدایت کی دعا آ گئی، عیدینا، ہدایت دے ہمیں، یہ انشاءاللہ اسی لیول پہ ہم پڑھیں گے۔ عیدی یہ امر کا صیغہ ہے، ہدایت دے ہمیں الصراط المستقیم، سیدھے راستے کی، الصراط المستقیم سیدھا راستہ۔ عادت نمبر 10 کیا جی، ہر کام میں اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے، ہر کام میں کوشش کرنی ہے کس کی؟ ہم نے اللہ سے ہدایت کی دعا کرنی ہے۔ جی ذرا بتائیں گے یہ دینا کا مطلب کیا ہے؟ جی ہدایت دے نہ ہمیں، بالکل ٹھیک ہے جی، سسٹر شمائدہ اور سسٹر اوان جو ہے۔ جی المستقیم، مستقیم کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ بالکل صحیح۔ چلیں آگے ہم بڑھتے ہیں جی، صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین، راستہ ان لوگوں کا، انعمت علیہم، تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، ان سب پر، انعمت علیہم تو نے انعام کیا، علیہم ان پر، ٹھیک ہے، علیہ، یہ
تو عادت نمبر 11 کیا جی؟ ہمیشہ اچھے لوگوں کو پیروی کیجیے، ان کے بارے میں مطالعہ کیجیے، ان کی مثال ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے کاموں کا جائزہ لیجیے، ان کی طرح کاموں کو کرنے کا پلان بنائیے اور پھر اس پلان پر کو عمل میں لانے کی پوری کوشش کیجیے۔ یہ عادت نمبر ہوگی 11۔ آگے جی، غیر المغضوبی علیہم، نہ غضب کیا گیا علیہم ان پر، ولا الضالین اور نہ گمراہ ہونے والا پر، ولا الضالین اور نہ گمراہ ہونے والے۔ تو 12 عادت جو ہے، آخری عادت، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، دعا کرتے رہیے کہ اللہ تعالیٰ برے لوگوں کی پیروی کرنے سے ہمیں محفوظ رکھے۔ چلیں تھوڑے سے اس کے بارے میں کوشچن ہے، اچھے رول ماڈل کو فالو کرنے کے لیے کیا کرنا ہے ہم نے؟ جی، سسٹر ربینہ عبد الستار، جی شمال اللہ، سسٹر ساجدہ کو سر کہہ رہی ہیں جی بالکل آل، بالکل ٹھیک ہے جی، سارے کے سارے جواب اس کے درست ہیں۔ ہیرا جاز بھی کہہ رہی ہیں۔ چلیں، المغضوب، المغضوب، جس نے غضب مول لیا یا جس پر غضب کیا گیا، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، سی بھی ٹھیک ہے، بہرحال یہاں پہ سی کا آنسر۔ جی، ایک اہم مشورہ، یہ ہم نے QC 1 میں پڑھا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے نماز اپنے اور بندے کے درمیان تقسیم کر لی، آدھی میری ہے، آدھی میرے بندے کی، اور اپنے بندے کو میں وہ دیتا ہوں جو مجھ سے مانگے۔ جب بندہ کہتا ہے الحمد للہ رب العالمین، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے حمدنی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری تعریف کی۔ جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اثنا علی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری ثنا کی۔ دیکھیے کتنے خوبصورت اللہ تعالیٰ جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مجدنی عبدی، یعنی میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ اور جب کہتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، فرماتے ہیں یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے، جو کچھ مجھ سے مانگے میں اسے دوں گا۔ اور جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ میرے بندے کے لیے ہے، جو کچھ مانگے گا سب کچھ اسے ملے گا۔ لیکن کتنی خوبصورت بات، کتنی خوبصورت چیز، تو اس کو کوشش کیجئے کہ اس کو اپنے زندگی میں اس کو سمجھیے اور اس کو امپلیمنٹ کیجئے۔ جی، اسباق دعا اور پلان، ٹھیک ہے۔ تو کوئی ہینڈ ریز کر کے مجھے یہ جو ہم نے ابھی عادات سیکھی ہیں، انمیوٹ کر کے جو ہم نے ابھی عادات سیکھی ہیں، کوئی بتا سکتا ہے کہ کتنے 12 عادات کون کون سی ہیں تعوض کے ساتھ؟ انمیوٹ کر کے، اینی بردر، اینی سسٹر، کوئی بھی بتانا چاہے؟ سر جی میں بتا دوں، جی بتائیں آپ۔ اللہ کی پناہ میں آئیے، نمبر 1، ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھیے، اللہ کے بارے میں مثبت سوچیے، ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کیجیے، علم حاصل کیجیے اور کائنات پر غور کیجیے، دوسروں پر رحم کیجیے، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے، روزانہ ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے، ہر کام میں اللہ کی مدد طلب کیجیے، سیدھے راستے کو پہچانیے اور اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے، اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے، برے لوگوں سے بچیے۔ چلیں جی، یہ ہے جی، ہم نے برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے، یہ ہماری عادات ہیں جو ہم نے ابھی سیکھی ہیں۔ تو اگر یہ آپ کو نہیں آتے تو اس کا اسکرین شاٹ لے لیں، اپنے پاس رکھیں، ویسے تو بک میں بھی ہیں، تو اس کو کوشش کیجیے آپ یاد کر لیجیے، ٹھیک ہے۔ ابھی کوئی اس کو دیکھ کے پڑھنا چاہ رہا ہے تو پڑھ دے انمیوٹ کر کے۔ جی سسٹر یاسمین۔ عادت نمبر 1، اللہ کی پناہ لیجیے۔ عادت نمبر 2، ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہیے۔ عادت نمبر 3، اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے۔
عادت نمبر 4، ہر لمحہ اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے۔ عادت نمبر 5، علم حاصل کیجیے اور کائنات میں تدبر کیجیے۔ عادت نمبر 6، دوسروں پر رحم کیجیے۔ عادت نمبر 7، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے۔ عادت نمبر 8، ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے۔ عادت نمبر 9، ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے۔ عادت نمبر 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے۔ عادت نمبر 11، ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے۔ عادت نمبر 12، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے۔ چلیں جزاک اللہ جی، سسٹر نرگس آپ سے آگے کرواتے ہیں۔ آگے ہم دیکھتے ہیں جی، ہمیشہ ہم نے اس کے اندر دعا کرنی ہے، اے اللہ مجھے ان تمام اچھی عادتوں کو اپنانے کی توفیق دے۔ ٹھیک ہے، یہ ہم نے کوشش کرنی ہے، دعا کرنی ہے۔ پھر ہم نے احتساب کرنا ہے، احتساب کے بعد ہم نے انشاءاللہ کیا کرنا ہے؟ پلان بنانا ہے۔ پلان کیا بنانا ہے جی؟ انشاءاللہ میں ان عادتوں کو یاد کرنے کی کوشش کروں گا یا کروں گی۔ تو ضرور کوشش کیجئے جی یادات کو یاد کرنے کی۔ اب جو ہم نے سبق پڑھا ہے اس کے اندر سے ہم افعال، اسما وغیرہ کو دیکھیں گے کہ اسم کون کون سے، اس میں افعال کون کون سے ہیں، افعال ہیں تو کون سا افعال ہے۔ یعنی کہ کل میں نے بات کی تھی کہ اسم فعل اسم ماضی ہے، مضارع ہے، امر و نہیں ہے، اسم فاعل ہے، اسم مفعول ہے یا مصدر ہے۔ جی اسما وغیرہ کو جو آیات پڑھی ہیں یہ جو ہم نے پڑھی ہیں پوری، اس کے اندر اسما کو دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ دیکھیں جی، یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہے اسم۔ ٹھیک ہے جی، اسم کی جمع کیا جی؟ اسما۔ پھر یہاں پہ ہمیں نظر آ رہا ہے جی عالم۔ عالم کی جمع کیا جی؟ عالمون یا عالمین۔ یہاں پہ کیا ہے ہوا جی؟ عالمین۔ ٹھیک ہے، آگے کیا ہے جی اس کے اندر؟ یوم، ایام۔ یوم کیا ہے جی؟ ایام۔ جی اب آپ لوگ کوشش کی زیادہ سے زیادہ پارٹیسپیٹ کیجیے۔ آپ کوئی ہینڈ ریز کرے، اب سسٹر ہی ہیں جو باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کریں، بلکہ اس میں جو اس کو ریوائز کرنا چاہ رہے ہیں۔ سسٹر نرگس تھی، اگر وہ کر دیں۔ چلیں سسٹر نرگس، یاسمین کیجیے ریوائز۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ اسم، اسما، عالم، عالمون، عالمین، یوم، ایام۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ سسٹر شمائلہ لطیف، ریڈ میوٹ کریں گے آپ؟ جی سسٹر یہ جمع ہے، عالم کی جمع ہے کہ جی عالمون اور عالمین۔ اب یہاں پہ آیا ہوا ہے عالمین، تو ذرا عالم کے اوپر بتائیں گے، دو زبر ہیں، دو پیش ہیں، دو زیر ہیں، کیا ہوگا کہ عالمین اس کی جمع بنے؟ عالمن، دو دیر ہوں گے۔ عالمن یا عالمین دونوں ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے، عالمن یا عالمین دونوں کی کیا جمع ہوگی؟ یہ اگر دو پیش ہوں گے تو عالمون ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے جزاک اللہ جی، اس کو ہم نے اس طریقے سے بھی ریوائز کر لی، ہم نے QC1 میں پڑھا تھا۔ اب ذرا باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی کہ ابھی ہم نے جو کچھ پڑھا ہے اس کے بارے میں عالمین کا واحد بتا دیں۔ دیکھیں تھوڑا سا یہاں پہ کنفیوز کر رہا ہے جی۔ صحیح ماشاءاللہ جی، عالم ہے جی، عالم نہیں ہے، عالم۔ چلے اب ہم افعال کو دیکھتے ہیں۔ یہاں پہ کیا دیکھتے ہیں جی؟ افعال 3 حروف والے جو QC1 میں ہم کر چکے ہیں، کیونکہ QC2 کے ابھی ہم نے سٹارٹ نہیں کیے، وہ والے دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے صحت مند افعال QC1 میں پڑھے تھے۔ اب یاد رکھیں یہاں پر اسم فاعل، اسم مفعول اور فعل یا مصدر بھی اسی میں سے ہم دیکھیں گے، وہ افعال کے اندر ہی دیکھیں گے جی۔ سب سے پہلے کیا نظر آ رہا ہے جی ہمیں؟ یہاں پہ دیکھیں الرحمن ہے، رحیمہ کا ٹیبل ہے، یہ انشاءاللہ آگے جا کے آپ سیکھیں گے، یہ بھی آپ کو ٹیبل نظر آ رہا ہے۔ نعبدو کا بھی نظر آ رہا ہے، یہ میں ذرا دیکھتا ہوں کون کون سے۔ چلیں جی پہلے آ گیا جی حمد، الحمد۔ چلیں کوئی بتائے گا، یہ تو ال ہے، یہ اسم فعل عرب میں سے کیا ہے؟ سر جی یہ اسم ہے۔ اسم ہے، تو اسم یقیناً۔ چلیں اب میں اسم باقی معرفہ ہینڈ ریز ہے۔ رکھیں، آپ لوگ ہینڈ ریز کریں گے تو میں باری باری آپ کو لیتا ہوں جی۔ باقی لوگ بھی ذرا ہینڈ ریز کریں جو اس کو ریوائز کرنا چاہ رہا ہے جی۔ سسٹر اسمائرہ ریاض ذرا کیجئے اس کو ریپیٹ، حمیدہ کا ٹیبل 6 چابیاں۔ اس کا ماضی ہوگا سسٹر سلائیڈ نہیں نظر آ حامدہ رہی؟ یا حمدو۔
स्लाइड नजर आ रही है, उस पर लिखा नहीं हुआ है? हाँ जी, हाँ जी। हाँ पढ़े। हमिदा यहमदु अहमदुन अहमदुन हामिदुन महमूदुन हमदुन। चलें सिस्टर नरगिस साहब कीजिए, आप मिस्टेक कर रही हैं। अहमद, अहमद, अहमदुन नहीं होता। ठीक है, अहमदुन हामिदुन महमूदुन हमदुन जो असमा है नीले वाले हैं, इसके अंदर दो पेश आ सकती है, इसके ऊपर नहीं आती, ये तो वो है अमर का सीगा। ठीक है जी, सिस्टर हम नरगिस कीजिए आप। अस्सलाम वालेकुम। हमीदा यहमदु अहमद हामिदुन महमूदुन हमदुन। महमूदुन हमद। जी अब जरा बताएंगे ये अलहमद है, ये सिस्टर बता रहे थे इस समय, तो इनमें से ये कहाँ पे है? जी सिस्टर आप लास्ट जी, वाला हमदुन। ये है जी मस्दर है। ठीक है, इसके साथ अल लगा हुआ है और अल लग सकता है, तो आखिर में से पेश खत्म हो जाती है, एक पेश आ जाएगी। ठीक है जी। चलें अब आगे देखते हैं जी, आगे क्या जी? आगे क्या जी? मालिक। क्या है? मालिक। चलें इसकी 6 चाबियां दिखाते हैं आपको। बाकी लोग भी हैंड रेज करें ना, आप लोअर हैंड कर लेते हैं, हम सिस्टर एक ही है, दो सिस्टर है, उन्हीं से रिवाइज करूं या फिर मैं खुद कर देता हूं? फिर आप जितना पार्टिसिपेट करेंगे उतना आपको फायदा होगा। जी सिस्टर मेहर रहमान। मैं अस्सलाम वालेकुम सर। बादशाह रिपीट कीजिए। जी सर। म, मल, मलक यमलूक इमलिक मालिकुन ममलूकुन मिल्कुन। दोबारा कीजिए। मलका यमलिकु इमलिक मालिकुन ममलूकुन मिल्कुन। चलें जजाकला। जी सिस्टर ये मुझे बता देंगी कि इसमें कहाँ पे है ये, इस 6 चाबियों के अंदर ये जो है, इसके अंदर सर ये कहाँ पे नजर आ रहा है आपको? सर ये एंड में है मफूल फेल है जो मलिकुन मिल्कुन। ये वाला है? फाइल है ये, फाइल मालिकुन फाइल। सिस्टर मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो बोल रहा होता है उसी को करने दिया करें, फिर मैं आपको ले लूंगा। अगर वो मिस्टेक कर रही हैं तो हमें, मुझे भी पता है मिस्टेक कर रही हैं। सिस्टर ये देखें, ये हाँ खड़ा जबर नजर आ रहा है आपको? जी सर। ये लिखने में ऐसे ही होता है ये, सही। और ये यहाँ पे है, फाइल है ये। क्या है ये? फाइल है ठीक सर। फाइल है। ठीक है मेरी बहुत बहन। शुक्रिया सर। जजाकल्ला सर। चलें जी सिस्टर सुमेरा रियाज, आप कीजिए अब ये नाबुदू का। अबदा याबुदु उबुद आबिदुन माबूदुन इबादतुन। जी ये वाला बताएं कहाँ पर है ये नाबुदू इस टेबल में? अच्छा, ये है, ये याबुदु नाबुदु आबुदु, हम इबादत करते हैं, ये मजारा। मदारे है, बस मदारे के अंदर ये वाला नाबुदू यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है जजाकल्ला जी। जी आगे इसके बाद आ रहा है जी हमारे पास सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मगदूब आ रहा है जी। ये हमने समिया का टेबल है, गजीबा, ये देखिए गाइन जाब, ये इसके रूट लेटर है। जी सिस्टर शुमाइला लतीफ रिवाइज कीजिए। गादिबा यगदबु इगदब गादिबुन मगदूबुन गदबुन वो गुस्सा हुआ। ठीक है, मगदू ये कहाँ पे है? इसम मफूल। मफूल, जजाकल्ला जी। ठीक है, सामिया के टेबल से है, ये इसके रूट लेटर है, और ये गादिबा यगदिब इगदिब गादिबुन ये मगदूबुन। ठीक है जी, क्लियर हो गया माशाल्लाह, बड़ा अच्छा आप लोगों ने कर लिया है। तो इस तरीके से हम इसको देखेंगे, ये सम मफूल है। जी हमारे ये हो गया। अब जरा बाकी लोग जरा कोशिश कीजिए कि चैट बॉक्स के अंदर लिखें सवालों के जवाब, ताकि आपकी भी प्रैक्टिस हो जाए। आप लोगों ने सोना नहीं है, जाग कर पढ़ना है इसको। जी अबादा। अब अफाल की 3 चाबियां आपने बतानी है, कौन कौन सी है? चैट बॉक्स में बताना है, चैट बॉक्स। अभी तक 2 लोगों ने लिखा है जी। चलें ठीक हो गया जी, बिल्कुल ठीक है।
عبدا یعبد عبد. جی غضبہ سے اسم مفعول کیا ہوگا؟ یہ غضبے کا ٹیبل ہے، اسم مفعول کیا ہوگا؟ شمائلہ لطیف. بی کیسے ہوگا؟ مفعول، مفعول ابھی ہم نے پڑھا، مغضوب ابھی پڑھا ہے، یہ والا ہے. ٹھیک ہے جی، چلیں. جزاک اللہ جی. ہمارا جو قرآن کا پورشن ہے وہ یہاں پہ کمپلیٹ ہوتا ہے. تو اب ہم آگے چلیں گے. وہابہ کا آئی ٹیبل ہم کرنے جا رہے ہیں، وہابہ کا گرامر کے اندر. یقیناً آپ سبق کی ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، نہیں دیکھ رہے تو ویڈیو کو دیکھیں، سلائڈ سے ہیلپ لینے کے بعد آپ نے اپنا اوپن. وہابہ کیا جی؟ وہابہ. اب یہ فے ساتھ لکھا ہوا ہے، کوئی بتا سکتے ہیں یہ کس لیے لکھا ہوا ہے ساتھ؟ جی سر جی فاتحہ کے بعد سے ہے. ماشاء اللہ، بالکل ٹھیک ہے. فا کا مطلب فتح، جو ہم نے QC1 میں پڑھے تھے، فتح کے ٹیبل سے. جی کمزور حروف کیا جی؟ واو یا الف. تو وہابہ یہ پہلے والا ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اس کے شروع میں کمزور ہے. اگر کسی فعل میں کمزور حرف آئے تو پورے کا پورا فعل کیا ہوتا ہے؟ کمزور ہو جاتا ہے. تو ہمیں اس کے اندر واو نظر آ رہا ہے. تو کمزور کے بارے میں آج ہم نے 3 باتوں کو سیکھنا ہے. اس کو آپ نے یاد رکھ لینا، 3 باتوں کو. یہ میں نے ہر کلاس کے اندر، جب بھی کلاس ہوگی یہ آپ لوگوں کو ریپیٹ کروائیں گے ہر کلاس میں. تو آپ لوگوں نے اس کو یاد رکھ لینا ہے. غور کیجئے گا. سب سے پہلی بات، سب سے پہلی وہ کیا ہے جو ہم نے QC1 کے اندر ٹیبل کیے تھے، یعنی کہ فتح. یہ اس باب پر آئیں گے. کمزور افعال ان 4 سٹائل پر بھی آئیں گے، بالکل ان 4 سٹائل جو ہم نے کہا تھا: فتح، نصرہ، ضربہ، سمیا. فرسٹ کمزور افعال بھی اسی اس پہ وزن پہ آئیں گے. یہ پہلی بات آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. کمزور افعال صحت مند افعال کے کسی اس میں سے آئیں گے، کسی بھی باب سے، کسی بھی سٹائل. اس کو ہم آپ مختلف اس سے آئے ہیں: باب، اوزان، سٹائل. ٹھیک ہے، کچھ بھی کہہ سکتے ہیں. یعنی کہ جو کمزور افعال ہیں وہ انہی کے اندر سے گزریں گے، اسی دروازے کے اندر سے چلیں گے وہ بھی. تو آج ہم نے ابھی دیکھا، یہ پہلے والا ہم کرنے جا رہے ہیں فتح کے اس پہ. اس کا فائدہ کیا کہ فتح یفتح، تو اس کا وہابہ سے کیا بنے گا؟ یفتح کی طرح ہی بنے گا. اب دوسری بات کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ کمزور حروف تھک جاتے ہیں. یہ یاد رکھیں، کمزور حروف کیا ہوتے ہیں؟ تھک جاتے ہیں. تو تھکتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ یہ غائب ہو جاتے ہیں. پہلی بات یہ یاد رکھنا کہ اگر پوچھا جائے گا پہلی بات کیا ہوگی جی؟ یہ صحت مند افعال کے وزن پر آئیں گے. دوسری کمزور حروف تھک جاتے ہیں. اس کی آگے مزید ڈیفینیشن یہ ہوگی: یہ غائب ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے سے بدل جاتے ہیں. غائب ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے سے بدل جاتے ہیں، ٹیم ورک کی طرح کام کرتے ہیں، ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں. ایک دوسرے کو سہارا دیتے ہیں. اور ہمیں ان سے سبق لینا چاہیے. ہمیں بھی اپنے بہن بھائیوں کا سہارا بننا چاہیے، مدد کرنی چاہیے. اور یہ ساری تبدیلیاں کیوں ہیں؟ کہ ہم انہیں آسانی سے بول سکیں، اس لیے تبدیلیاں کی گئی ہیں. تو یاد رکھیے گا، قرآن پاک پہلے آیا ہے، گرامر بعد میں. جو گرامر ہوئی ہے تو بعد میں، لیکن پورا گرامیٹیکلی طور پہ قرآن اترا ہوا. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ پہلے آ چکا، تو پھر اس کو آسانی کے لیے اس کے اندر تھوڑی سی تبدیلیاں کی گئی. 2 باتیں ہوں گی. تیسری، ہمیشہ یاد رکھیے کہ روٹ لیٹر کی بات ہو رہی ہے. آگے میں دکھاتا ہوں. اچھا، یہ پہلی تیسری یہ ہے جی. کمزور حروف کے متعلق تیسری بات کیا جی؟ جب آپ ماضی کا اس میں دیکھیں، ماضی کا یا کہیں پہ، بس تیسری بات آپ یہ یاد رکھیے گا کہ اس کے روٹ لیٹر میں الف نہیں آئے گا. ماضی میں کہیں آپ کو الف نظر آئے گا، لیکن روٹ لیٹر کے اندر الف نہیں ہوگا. روٹ لیٹر میں واو یا ہی ہمیشہ ہوگا، یا واو ہوگا یا ہوگا. اگر آپ کو کسی جگہ پہ ماضی کے اندر پہلا صیغہ یا درمیان میں کہیں پہ بھی آپ کو الف نظر آ جائے ماضی کے اندر، تو سمجھ جائیں وہ یا تو واو ہے یا پھر یا ہے. یہ بدلی ہوئی حالت ہے. اصل میں کیا ہے؟ یہ واو ہے یا پھر یا ہے. واو کی مثال لیتے ہیں، جیسے کالا دا، کالا
دا. تو اس کے اندر کیا ہے؟ واو ہے. اس کے روٹ لیٹر کیا ہوں گے؟ کاف واو لام دال عین واو. یا کی مثال لیتے ہیں، جیسے قاعدہ زیادہ، یہاں سوری الف نظر آ رہا ہے یہاں پہ، یہ الف نہیں ہے، اصل میں کیا ہے؟ کاف یا اور دال ہے. یہاں پہ کیا ہے؟ زا یا اور دال ہے. یہ اپنے ذہن میں بٹھا لیں. ٹھیک ہے، بلکہ یہاں پہ دیا مادہ کیسے، یہ دیکھیں یہ ہے زیادہ کی یہ ہے. تو الف کمزور فعل کے شروع میں تو آتا ہی نہیں ہے، یاد رکھے کبھی بھی الف سٹارٹ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، یہ تیسری بات کہ الف روٹ لیٹر میں نہیں آتا. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم یہ جو صحت مند افعال یہ ہم نے کل پڑھے تھے. وہبا اللہ نے دینا عطا کیا یا دینے کا وعدہ کیا. وہبا وعدہ بلکہ کہا زیادہ دوں گا. کالا زیادہ اس لیے دعا کرو ہدایت کی. دا اور ہدا ان جملوں کو بھی ہم انشاءاللہ اسی طریقے سے یاد کریں گے. اب ہم لیتے ہیں جی وہبا اس نے عطا کیا، اس نے بخشا، اس نے دیا. کوئی بڑی چیز ہے جو دی جا رہی. ٹھیک ہے جی. تو اس کی ماضی جیسے ہم نے اسی فن کے اندر کیا تھا بالکل ویسے ہی ہے، کوئی تبدیلی نہیں ہے. دکھا دیتے ہیں آپ کو، دیکھیں. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا وہی سٹائل یہاں پہ. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا. جب یہ ماضی کی یا کوئی سلائیڈ آ جاتی ہے تو 20-25 ہاتھ کھڑے ہو جانے چاہیے اس کو ریپیٹ کرنے کے لیے. اب ایز یوزل وہی دو سسٹرز ہیں. چلیں سسٹر مسز ندیم کیجیے آپ. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہبتو میں نے عطا کیا، وہبتم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا، وہبت اس عورت نے عطا کیا. چلیں جزاک اللہ. جی سسٹر حلیمہ آپ کیجیے. جتنا آپ ریپیٹ کریں گے اتنا فائدے میں رہیں گے. جی سسٹر حلیمہ ان میوٹ کر کے اس کو ریوائز کیجیے. وہبا اس نے عطا کیا، وہبو ان سب نے عطا کیا، وہبتا آپ نے عطا کیا، وہب تو میں نے عطا کیا، وہب تم آپ سب نے عطا کیا، وہبنا ہم سب نے عطا کیا. چلیں جزاک اللہ. جی سسٹر نرگس اور سسٹر سمیرہ ریاض دونوں نے میوٹ کریں، عربی بول چال کر لیں. سسٹر نرگس یاسمین جی. الوہبہ نعم نام وہبہ. وہبو، الوہبو نام وہبو. اب یہ آپ کو پتا ہے نا، یہ دوبارہ سے ریپیٹ. وہابا کا جواب وہابا میں، وہابو کا جواب وہابو میں. ٹھیک ہے، دونوں سیم. اب چینجنگ یہاں پہ ہو رہی. جی کیجئے سوال. الوہبتم وہابتا پہلے والا تو کریں، یہ والا تو کریں. الوہبتا نام وہب، اچھا نام وہبتو، الوہبتم نام وہبنا. جزاک اللہ. وہابا کا جواب وہابا میں، وہابو کا جواب وہابو میں، وہابتا کا جواب تو میں. وہابتا وہابتو وہابتم وہاب نا. جی چلیں اب ذرا باقی لوگ ذرا چیٹ باکس میں لکھیے گا جی، جلدی سے کوئکلی. جی وہابا کا ترجمہ کیا ہوگا؟ وہابا کا جی بالکل ڈی اس نے اطاعت کیا، اس نے دیا. جی باب حبنا لہو اسحاق. جی ترجمہ کیجئے. یہ واو اور والا ہے اور یہ واو وہابا کا ہے. وہابنا بالکل ٹھیک، اور ہم نے دیا اسحاق کو. جی اسی طرح ہی وضع تم رکھنے کی ہے. تم جب سامنے آئے گا تو کیا ہوگا اس کا؟ تم سب نے رکھا، سوری. حل وہب تم نہ، جواب کیا ہوگا؟ تم کا جواب کس میں آئے گا؟
बिल्कुल ठीक है। सिस्टर हीरा जाज, सिस्टर समीना, डॉक्टर समीना अब्दुल सत्तार, सिस्टर आप भी इधर ही हैं, चलें आगे आगे जी हम। ठीक है, रुक जाएं जरा, चैट बॉक्स को रुकिएगा। अब हम इससे मुदारे बनाना सीखेंगे, मुदारे। ठीक है, अब हमने इसको, पहले तो हमने क्या लगाना है, इसको ढूंढना है कि किस बाब से, हमें नहीं पता। समया से यस्माउ, तो वाहिबा तो है ही नहीं था ये। ठीक है, ये तो नहीं हो सकता। अब हम आ जाते हैं पहले वाले पे। फतह से यफ्ताउ तो बनेगा वहाबा से यौहबू। नासरा से बनेगा वहाबा से यू यौहबू, यौहबू। ठीक है, यहाँ पे पेश आनी चाहिए था यूहबू, जो भी है। दराबा से यद्रिबू से बनेगा वहाबा से यौहिबू। ये सारे हमें मुश्किल लग रहे हैं, लेकिन ये वाला थोड़ा सा आसान है, यौहबू। लेकिन अब इसके अंदर क्या था, ये कमजोर है ना, कमजोर, ये वाला कमजोर। ये क्या होगा, क्या कहा था, बदल जाते हैं, गायब हो जाते हैं। तो ये क्या हो गया, गायब हो गया जी। क्या बनेगा, यहबू। वो को निकाल दिया बोलने में आसानी के लिए। बेसिकली कमजोर था, थक गया, वो हो गया तो गायब हो गया। क्या, तो क्या बना, यहबू, यहबू। यहबू वो अता करता है, ये करेगा। यहबू ना वो सब अता करते हैं, करेंगे। तहबू आप अता करते हैं, करेंगे। आहबू मैं अता करता हूँ, करूंगा। तहबून आप सब अता करते हैं, करेंगे। नहबू हम सब अता करते हैं या करेंगे। जी सिस्टर यास्मीन सिकंदर। याहबू वो अता करता है, याहबूना वो सब अता करते हैं, ताहबू आप अता करते हैं, आहबू मैं अता करता हूँ, ताहबूना आप सब अता करते हैं, नाहबू हम सब अता करते हैं। चलें ठीक हो गया। सिस्टर सुमेरा रियाज, सिस्टर नसीम, नरगिस नसीम, जरा सवाल जवाब कीजिए आप। हल यहबू, नाम यहबू, हल यह हल यहबून, नाम यहबूना, हल तहबू, नाम अहबू, हल तहबून। नाम नहबू। चलें जजाकल्ला जी। बाकी लोग जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा जी। तुम देते हो, कि क्या होगी, ये वाला सामने जाएगा। ताहाबू बिल्कुल ठीक है जी। हल तदऊन, क्या इसका जवाब होगा, कहा है यहाँ पे शुरू में। बिल्कुल ठीक है जी। जी, अमर बनाना है अब हमने। अब अमर बनाने का आपको तरीका तो पता है, याद है कि नहीं याद। चलें, वहाबा से यहाबू बना। अब यहाबू के अंदर हमने सबसे पहले क्या सीखा हुआ था, या क्या है, मुदारे की निशानी है, इसको हमने उड़ा देना है। और आखिर को क्या करना होता है, साकिन करना होता है। अब यहाँ पे इसको पढ़ा जा रहा है, अगर यह पढ़ा ना जाता, साकिन होता तो आर्जी तौर पे हमजा लेकर आते, तो यह हमजा की जरूरत नहीं है। यहाबू या तहाबू एक ही बात है, सामने वाले से होती है, उसमें भी यही है। ठीक है, ये देखिए। अच्छा, इसने पहले साकन किया है, फिर इसने ता को हटा दिया है, क्या बन गया, आखिरी को साकन कर दिया है, क्या बन गया, हब। क्या बन गया, हब। ये बनेगा इसका हब। अमर क्या बनेगा, हब। ठीक है, हब अता कर, हबू अता करो। ला ताहब मत अता कर, ला ताहबू मत अता करो। जी सिस्टर नरगिस यास्मीन, सिस्टर नरगिस अनम्यूट कीजिए। अब अता कर, अबू अता करो, लताहबू मत अता कर, लताहबू मत अता कर। चलें जजाकल्ला जी। सिस्टर हलीमा और सिस्टर यास्मीन सिकंदर, यास्मीन सिकंदर सवाल करेंगी और सिस्टर हलीमा जवाब देंगी। हब सिस्टर हलीमा म्यूट कीजिए आप। हब अता करो, जी अहबू, हबू तुम सब अता करो, नहबू, कह रहे हैं सिस्टर हलीमा सवाल करेंगे, सिस्टर यास्मीन सिकंदर जवाब देंगी। ला तहब, ला ताहब, ला आहब, ला ताहबू, ला नाहबू,
चलें, जजाकल्ला जी। अब आगे चलते हैं जी। अब रब्बी हब ली, हब ये वाला, ए मेरे रब, हब ली मुझे, हब दे। चले, मैंने सारे बता दिया। अब आगे आ गया जी, हमने क्या बनाना है? फाइल, मफूल और फेल। ये हैं जी हमारे। वाहिबुन अता करने वाला, मोहूबुन जिसको अता किया, वाहबुन अता करना। जी सिस्टर मेहर रहमान, आप कोशिश करें कि हैंड रेज करना सीखें, हैंड रेज किया करें जी। जी कीजिए सर। रिवाइज। वाहिबुन अता करने वाला, मवहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जजाकल्ला जी। सिस्टर हलीमा आप भी कर दें। हैंड रेज बहुत वाहिबुन, कम है, बहुत कम हैंड रेज होते हैं। वाहिबुन अता करने वाला, मरहूबुन जिसको अता किया गया, वाहबुन अता करना। जजाकल्ला जी। जी सिस्टर मारिया आई हैं जी। जी सिस्टर मारिया आप भी कीजिए। सर थोड़ा आप वो इशारे कर दिया करें, थोड़े भूल जाते हैं। अशारे में किया नहीं, मैंने किए हैं। वहाबुन, महबूबुन, वाहबुन। अता देखे ना, कोई चीज दी जाती है, ये फाइल होता है। फाइल हमेशा देने वाला होता है। मफूल, ये जिस तरह कोई मांग रहा है, ऊपर दे रहा है, ऊपर से कोई चीज आ रही है, ये फाइल है। ये नीचे वाला मफूल है, और ये वाहबुन। ठीक है जी। सिस्टर मारिया कीजिए आप। सिस्टर मारिया नहीं करना चाह रही। वाहिबुन, जी सिस्टर रुबीना अब्दुल सत्तार। वो वाहिबुन अता करने वाला, मौहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। अता करना। जी अब कीजिए रुबीना, आप कीजिए रुबीना। वाहिबुन अता करने वाला, मौहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। चलें जजाकल्ला। अब दोनों दूसरी सिस्टर किधर चली गई? सिस्टर बिना आप सवाल करें। सिस्टर मारिया आपने जवाब देना है, आपने फौरन हैंड ओवर हैंड कर लिया। सिस्टर मारिया जवाब देंगी, सवाल मैं लेकर आ रहा हूँ। जी सिस्टर मौजूद है मारिया? जी जी हल जी। अंत हल अंता वाहिबुन, नअम अना वाहिबुन, हल अंतुम वाहिबूना। नअम नहनु वाहिबून। चलें जजाकल्ला जी। बाकी लोग जरा म्यूट कर लें अपने आप को, चैट बॉक्स में लिखें जी, हल अंतुम वाहिबून। जवाब देना है चैट बॉक्स में। ठीक है जी। पूरा टेबल अल्हम्दुलिल्लाह हमने पूरा टेबल कर लिया। पूरा टेबल एक आधे से रिवाइज करवाते हैं, अगर कोई सर इसमें नहीं कुछ। सर फरखंदा से करवाएं सर, उसको बहुत अच्छा आता है, मेरी सहेली है, उसको जरूर आप कहें। वो है हाथ ही नहीं उठाती। तो सिस्टर मैं किसको क्या जबरदस्ती वो हैंड रेज करें या अनम्यूट सर करें तो उसको मैं। कहें, सर उसको कहें कि वो करे। चलें सिस्टर फरखंदा, आपसे हमारी बहन की ख्वाहिश पूरी कर दें। जी सिस्टर फरखंदा, फरखंदा जबी। जी मेरी बहन। सिस्टर इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं होती, कुछ भी नहीं होता। अगर आपकी साउंड आएगी तो हमें नहीं पता चलता। चल देखे ना, लोग नहीं करना चाह रहे ना, मैं क्या, आप उसको अलग से कीजिएगा। चलें मदीहा नूर। जी मेरी बहन। जी सर, तर्जुमे के साथ या ऐसे? तर्जुमे के साथ एक दफा कर दे, फिर बाद में वैसे करवा लें जी। ठीक है। वहाबा उसने अता किया, वहाबू उन सब ने अता किया, वहाबता आपने अता किया, वहाबतू मैंने अता किया, वहाबतुम आप सब ने अता किया, वहाबना हम सब ने अता किया, वहाबत उस औरत ने अता किया। यहाबू वो अता करता है, यहाबूना वो सब अता करते हैं, तहाबू आप अता करते हैं, अहाबू मैं अता करता हूँ, तहाबूना आप सब अता करते हैं, नहाबू हम सब अता करते हैं, ही तहाबू वो औरत अता करती है। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहाबू मत अता करो। वाहिबुन अता करने वाला, मौहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जजाकल्ला जी, बहुत खूबसूरत रिवाइज कर दिया है जी। सिस्टर रुबीना अब्दुल सत्तार, ये 6 चाबियां आप कर दीजिएगा। वहाबा उसने अता किया, यहाबू वो अता करता है, हब अता कर,
واہبن عطا کرنے والا، موہوبن جس کو عطا کیا گیا، وہبن عطا کرنا۔ جزاک اللہ۔ اس کا باب فتح ہے اور یہ کوڈ، اب اس کے اندر ہم نے کوڈ کو سیکھنا ہے۔ پہلے ہم نے یہ باب سیکھے ہوئے تھے، اب کوڈ ہے۔ کوڈ اس کا کیا ہے؟ واو اور ہا، دو جو اس کے ساتھ مل کر آئیں گے۔ جیسے پہلے ایک ہوتا تھا نا فتح کو ہم صرف فان، اس کا کوڈ ہو گئے پہلے دو والے، یہ والا ہمارا کوڈ ہوگا۔ اب اس کے اوپر آنے والے سارے جتنے بھی ہم ٹیبل کریں گے، آج کوشش کریں گے ایک دو ٹیبل آپ کو اس کو کروا دیں، تو یہ کوڈ کیا ہوگا اس کا؟ واو اور ہا، اس اس وزن پہ آنے والے جو بھی وہ ہوں گے۔ جی اب ذرا چیٹ باکس میں جلدی سے لکھیے گا، ہم آگے دو ٹیبل بھی کریں گے۔ وہابا سے تین افعال کی چابیاں، افعال کی، ٹھیک ہے جی۔ اب آگے کے جی اسی طرح ودا، تین اسما کی چابیاں اس کی کیا ہوں گی؟ اسما، اس سے ملتا جلتا ہے بالکل، ٹھیک ہو گیا جی۔ جی اب یہ ورک بک کا پیج ہے، آپ نے ساتھ ساتھ ورک بک کیجیے گا۔ ہم تقریباً یہ والا آپ کو پیج کروا دیتے ہوتے ہیں، گرامر مشکل لگتی ہے تو اس میں انشاءاللہ ہم کروائیں گے۔ اینی بردر، اینی سسٹر، کوئی بتا دے اللہ نے عطا کیا ہم سب کو۔ جی اینی بردر، اینی سسٹر، وہبنا اللہ، جی ایگری کرتے ہیں جی، بالکل ٹھیک ہے۔ آگے جی حب لنا اور رحمت، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ جی روبینہ عبدالستار کچھ ہمیں کہہ، رحمت عطا کر، کیا ہے اس کا؟ عطا حب، کر ہمارے لیے رحمت، حب کا مطلب تو کیا ہوتا ہے؟ یہ ہب کیا ہے تو یہ؟ عطا کر، یہ نہیں امر ہے، امر ہے، عطا کر یہ فعل ہمیں ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی، ہمیں طاقت اپنی رحمت، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب اس کا جواب دینا، وہب تم ہے، دیکھیں حل وہب تم خالدن، وہب تم کیا ہوگا اس کا؟ نام وہبنا، وہبنا خالدن، باقی وہی آ جائے گا، ٹھیک ہو گیا جی۔ تو یہ ہمارا گرامر کا پورشن ہے، اس کو آپ ساتھ ساتھ کرتے جائیں گے تو انشاءاللہ مشکل نہیں ہوگی، تو اس کو کوشش کریں۔ وہبہ کی طرح وعدہ ہے، وعدہ، جو اس کو کرنا چاہ رہا ہے وہ کر لے، ورنہ ہم انشاءاللہ آپ کو یہ ٹیبل بھی دکھا دیں گے۔ اینی بردر، اینی سسٹر کو کرنا چاہے گا اس کو؟ جی سسٹر مہر، سسٹر نزت، سسٹر وزع حنان، وزع وزعت وزعت وزعتم جی بردر کیجئے۔ بردر آپ کا نام کیا ہے؟ عمیر عباس، کیجئے وزع بردر کا، جی وزعت نہیں وزعت، وزعت وزعت وزعتم وزعنا وزعت، وہ صورت نے کیا۔ یزعو یزعون تزعو ازعو تزعون نزعو تزعو، زع زعو لا تزع لا تزعو، واضع موضوع وزن۔ جزاک اللہ جی۔ جی ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ لیں جی، آپ کو یہ ٹیبل دکھا دیتے ہیں، آپ نے ساتھ ساتھ اپنے ورک بک پہ اس کو کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں کوڈ یہی ہے اس کا، ٹھیک ہے، مادہ واؤ دواد اور آئین ہے اس کا۔ اب اسی طرح کا یہ آپ نے اپنے وقت پہ کرنا ہے۔ بردر نے ماشاءاللہ بڑا اچھا ریوائز کر دیا۔ اس طرح وقع، اس کا کوڈ بھی واؤ ہے، اور اس کے جو تین حروف ہیں اس کا مادہ واؤ کاف اور آئین ہے، یعنی کہ شروع میں ہی کمزور ہے، واؤ کاف اور آئین ہے۔ وہ واقعہ ہوا، وہ گرا۔ جی اس کو کون کرنا چاہے گا؟ سسٹر روبینہ عبدالستار، آپ اس کو دیکھ کے کر دیجئے۔ سسٹر روبینہ عبدالستار، سر کیا کرنا ہے؟ اس کو ریوائز کرنا بچے، کیا وقع، کرنا ہے سر؟ ٹیبل کو ریوائز کرنا ہے۔ وقع جی، وقع وقعو وقعت وقعتو وقعتا، وقعتم وقعنا وقعت مدارے کا نقعو کی اقعو تقعون نقعو تقعو۔ آگے جو لاسٹ والا ٹیبل ہے، قع قعو لا تقع لا تقعو واقعون موقوعون وقوعون۔ جزاک اللہ۔ ابھی ہم نے یہ صرف ایکسٹرا ہے، آپ کو بتایا گیا ہے کہ آپ کو تھوڑی سی اب ماشاءاللہ QC2 میں آ گئے ہیں، تھوڑا سا آپ کو آئیڈیا ہو جائے۔ یہ کورس میں نہیں ہے لیکن یہ والا آپ کے کورس میں ہے،
یہ آپ نے ورک بک پہ لکھنا ہے، اس کی آپ نے پریکٹس کر لینی ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ جیسے جیسے ہم چلیں گے آپ کو دو دو تین تین ٹیبل ایکسٹرا انشاءاللہ ساتھ ساتھ دکھاتے جائیں گے تاکہ اچھی پریکٹس ہو. QC2 تھوڑا سا آپ کا اچھا ہو جائے گا، 3 اور اچھا ہو جائے گا، اس طرح 4 پھر آپ کو آگے جا کے مشکلات نہیں ہوں گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی، اس کو آپ اسکرین شاٹ لے لیجیے گا. آپ کے پاس کوئی رف کاپی ہے کسی جگہ، اس کو کاغذ پہ لکھ کے جہاں پہ آپ کی ورک بک ہے اس کے ساتھ لگا لیں گے تو انشاءاللہ فیوچر میں آپ کے کام آئیں گے. تو ہوم ورک ہیں جی ہمارے 7 ہوم ورک کو آپ نے یاد رکھنا ہے. 2 تلاوت کے، مصحف سے دیکھ کر پڑھنے کے، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کیجیے، نماز میں ان کے صورتوں کی تلاوت کرنی ہے. اور یاد رکھیے گا یو آر دا چوزن، اللہ تعالیٰ نے آپ کا انتخاب کیا ہے. تو اپنے ساتھیوں کے لیے دعا کیجیے، اپنے لیے دعا کیجیے، میرے لیے دعا کیجیے. اب انشاءاللہ ہماری 2 کلاسز ہو گیا. آپ کو ہوم ورک اس کا آئے گا جیسے QC1 میں آتا تھا ایسے ہی ہوم ورک آئے گا. تو اچھے نمبر لینے کے لیے آپ اس کو PDF سلائیڈ سے پڑھیے، بک سے پڑھیے، ویڈیو کو دیکھیے. جہاں پہ میں نے تھوڑا سا زیادہ وہ کیا ہوتا ہے تو یاد رکھیے گا وہاں پر وہ کوئز میں آیا ہوتا ہے. کوشش کیجیے کہ کوئز کے اندر آپ کے پورے مارکس ہیں تاکہ آپ کا اچھا رزلٹ بن جائے، اچھا سرٹیفکیٹ آپ کو مل جائے. سرٹیفکیٹ آف ایکسیلنس لینے کی بھرپور کوشش کیجیے. ٹھیک ہے، جو لوگ ریپیٹر ہیں ان کو کوشش کریں کہ 100% کے قریب چلے جائیں. اللہ سے دعا ہے کہ ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، قرآن پر غور کرنے، عمل کرنے، پلانے، یاد کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. یہ ایک اور دعا بھی انشاءاللہ ہم یہ بھی ساتھ ساتھ کوشش کریں گے، جو ہم QC1 میں دعائیں کریں گے اس کو بھی ساتھ ساتھ رپیٹ کرتے جائیں گے اور ساتھ ساتھ یاد بھی کریں گے. اللہ مغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا یوم القیامت انک علی کل شیء قدیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.